الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا يضركم من ضل إذا اهتديتم قال النبي صلى الله عليه وسلم من قال هلك الناس فهو أهلكهم أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أول كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا معزز سامعین کرام جس عنوان کو ہم لے کر چل رہے ہیں اور جس کے بارے میں مذاکرہ ہو رہا ہے یوں سمجھیے شریعت مطہرہ کا اور ایمان اور اسلام کے احکامات کا ایک اہم ترین عنوان ہے اہم ترین موضوع ہے اللہ کرے یہ بات کہنے والے کی بھی سمجھ میں آ جائے اور سننے والوں کی بھی سمجھ میں آ جائے ورنہ گھاٹا ہی گھاٹا ہے اور خسارہ ہی خسارہ ہے نہ حج کام آئے گا نہ روزہ کام آئے گا نہ عبادت کام آئے گی دنیا میں بھی وقت برباد آخرت میں بھی ذلت اور رسوائی اس لیے بہت زیادہ سمجھنے کی ضرورت ہے ایک آدمی کی گاڑی چل نہیں رہی تھی گاڑی میں پیٹرول نہیں تھا اور اس نے پیٹرول کو ڈالا کمی صرف پیٹرول کی تھی اور پیٹرول سے بھی گاڑی نہ چلے تو پھر آگے منزل کا ملنا بہت دشوار بلکہ اس کے لیے مصیبت یہ ہو جاتی ہے یا منزل ملے یا موت ملے اس لیے کہ گاڑی تو پیٹرول سے چلتی ہے اور پیٹرول ڈالنے کے باوجود گاڑی نہیں چلی اب اس کے سامنے دو ہی آپشن ہیں یا تو موت ہے یا منزل ہے ہماری زندگی کامیاب جو ہوتی ہے وہ ہماری عبادتوں سے ہوتی ہے ہماری عبادتوں پر اللہ ہم پر رحم کرتا ہے کرم کرتا ہے اللہ فضل کرتا ہے مہربان ہوتا ہے ہمارے جھوٹے سجدوں کو اللہ قبول کرتا ہے ہماری ٹوٹی پھوٹی ہوئی عبادتوں کو اللہ تبارک تعالیٰ نظر کرم کرتا ہے تو ہماری دنیا کی گاڑی چل جاتی ہے قبر میں بچ جاتے ہیں آخرت میں بچ جاتے ہیں لیکن ایک آدمی عبادت کر کر بھی ناکام رہے یعنی نماز پڑھ رہا ہے ناکام روزہ رکھ رہا ہے ناکام حج کر رہا ہے ناکام عمرے کر رہا ہے ناکام تلاوت کر رہا ہے ناکام ذکر کی
واعظ و نصیحت کی مجلسوں میں بیٹھا ہوا ہے ناکام، تو اس کے بعد کامیابی کیا باقی رہتی ہے اور کیا چیز ہے کامیابی کے لیے؟ ایک مسلمان کے لیے نماز نہیں تھی، نماز آ گئی تو چلو مان لیا کہ ایک کمی پوری ہو گئی، حج نہیں تھا حج آ گیا، صدقہ نہیں تھا صدقہ آ گیا، تلاوت نہیں تھی تلاوت آ گئی، پردہ نہیں تھا پردہ آ گیا، لیکن آنے کے باوجود خدا کیوں روٹا ہوا ہے، اللہ کیوں ناراض ہے؟ اب اللہ کو راضی کرنے کے لیے اور کیا اعمال ہیں؟ تمام پیغمبروں نے یہی بتایا، اللہ کی مانو، اللہ کے نبی کی مانو، مان رہے ہیں سن رہے ہیں، تو پھر اللہ راضی کیوں نہیں؟ اصل چیز جو سمجھنے اور سمجھانے کی ہے اور غور و فکر کی ہے، وہ ایک بات ہم ذہن میں یہ رکھیں، اللہ تبارک تعالی ہماری عبادتوں کے محتاج نہیں ہے، پوری کائنات اور ساری دنیا کے انسان جنات مل کر اللہ کی عبادت کریں، اللہ کی شان میں کوئی بڑھوتری نہیں آئے گی، اللہ ہمارے سجدوں کا محتاج نہیں اور ہمارے سجدوں سے اس کی کبریائی میں، اس کی عظمت میں، اس کی بڑائی میں کوئی فرق آنے والا نہیں، اور ساری مخلوق مل کر احتجاج کرے، سجدہ نہ کرے، اللہ کی عبادت نہ کرے، اللہ کی کبریائی میں، اللہ کی بڑائی میں، تب بھی کوئی فرق آنے والا نہیں۔ وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میرے لیے کبریائی ہے زمین و آسمانوں میں، تمہارے سجدوں سے میرا کچھ بننے اور بگڑنے والا نہیں، تمہاری عبادتوں سے مجھ میں کچھ بننے اور گھٹنے والا نہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے عبادتیں کیوں رکھی؟ مقصد کیا ہے؟ نماز کا، روزے کا، ذکر کا، تلاوت کا۔ کتنی عجیب بات ہے، کتنی عجیب بات ہے، دیکھیں آپ کائنات کے اندر، دنیا میں اس سے بڑا مذاق اور کوئی نہیں ہو سکتا، اس سے بڑا اور کوئی ٹھٹا نہیں ہو سکتا۔ حیرت کریں گے آپ، یہاں کتنے افراد جمعہ میں آتے ہیں، بیانات پابندی سے سنتے ہیں، گھر کی عورت کا پردہ نہیں ہے، یہ دنیا میں اس سے بڑا اور کوئی مذاق ہو سکتا ہے کہ جس بیان میں آپ جا رہے ہیں وہاں اس بیان میں ہر ہفتے میں ایک مرتبہ بے پردہ عورت کو رنڈی کہا جاتا ہے، لفظ استعمال کیا جاتا ہے، اور جب کوئی شوہر اپنی بیوی کو بے پردہ دیکھتا ہوگا، اس جمعہ کے بعد، مغرب کی نماز کے بعد، ہفتے کے دن، اتوار کے دن، تو اس جمعہ کا بیان اس کو فلاش نہیں ہوتا ہوگا کہ مولانا صاحب جس کے بیان میں ہم جاتے ہیں جمعہ میں، وہ بے پردہ عورت کو رنڈی سے تعبیر کرتے ہیں، تو کیا میری بیوی، میری ماں، میری بیٹی، میری بہن رنڈی نہیں ہے؟ یہ فلاش نہیں ہوتا۔ نماز کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ نماز پڑھنے والا مومن ہے اور نماز کو چھوڑنے والا، ہمارے علماء ادب سے، اکرام سے، احترام سے کہتے ہیں فقط کفر، وہ کافر ہو گیا۔ ہم لوکل زبان میں، سطحی زبان میں، گری ہوئی لینگویج میں کہتے ہیں وہ دھیڑ و چمار ہو گیا۔ تو جو آدمی یہاں جمعہ سننے کے بعد عصر کی نماز کو چھوڑتا ہو، فجر کی نماز کو چھوڑتا ہو، یا اس کی بیوی چھوڑتی ہو، یا اس کے